लाहौर पहुंचा कैसे है ये? संग गाड़ी के रागले गाड़ी के राला क्या कह रहे हैं? कह रहे मेरे पास पैसे थे, मैं घर से भागा हूँ तो उधर गाड़ी पे बैठा हूँ, ट्रक लाहौर आ गया। वो यही कबाड़ इसने इकट्ठा किया हुआ था, वो बेच के 1000 रुपये बने कोरना वाली तख्ती दले। ये जी कह रहे कि मैं वैसे भाग आया हूँ, घर वालों को मारते मुरते नहीं है, लेकिन वैसे मैं भाग आया हूँ, बस दिल कर रहा था मेरा बाहर आ गया। दूसरा भाई है, उसने अपने पास अमानत रखा हुआ है कि मैं ये पैसे सिर्फ इसकी खातिर कि मैं इसको घर भेजूंगा, लेकिन ये सही ड्रेस नहीं बता रहा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर बलोच और आप देख रहे हैं उर्दू वायरल। नाज़रीन, ये छोटा सा बच्चा हमारे साथ मौजूद है, 10 से 12 साल इसकी एज है। पता नहीं किस इलाके से आया है, पता नहीं कहाँ से आया है, लेकिन ये भाग के आ गया दाता दरबार। यहाँ पे ये भाई जो मेरे साथ मौजूद है, इन्होंने अपने पास इसको रखा, ये यहाँ पे आया, इसको इसकी हिफाजत के लिए यहाँ पे रखा गया है। इसको बाहर जो है वो नशइयों में नहीं जो है वो जाने दिया जा रहा, लेकिन ये बच्चा सही से अपना एड्रेस बता नहीं रहा, ना फ़ोन नंबर ना एड्रेस किसी किस्म का ये बिल्कुल ठीक से। तो भाई ने मुझे बुलाया कि भाई आप आके इससे पूछें कि ये कहाँ से आया है, इसके माँ बाप कहाँ पे हैं, इसका इलाका कहाँ पे है, ताकि इसको इसके घर वालों के पास भेजा जा सके। इस बच्चे को जो है वो उर्दू नहीं आती है, पश्तो में बात करता है, लेकिन ये ट्रांसलेट करेंगे। भाई साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे, इससे जानेंगे कहाँ से आए हो भाई, किस लिए आए हो और किस मकसद के लिए आए हो और वापस कैसे जाओगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। किधर से आए हो भाई, तुम्हारा इलाका कौन सा है और माँ बाप जिंदा है कि नहीं है, क्यों आए हो यहाँ पे, उसको बताएं ज़रा जो मैंने पूछा। मोर प्लार दी जो दीदी, हाँ जी, माँ बाप जिंदा है। माँ बाप जिंदा, इससे ते- पूछो कहाँ से आए हो? कम जिना रगल है जरीब कौरना जरीब कौर, ज़रीफ कोर किस शहर में वाक़ई है? कम शहर के दा बाड़ी नाखवा शहर में कम दे लगा लाहौर दे के लाहौर नमक के शहर में कम है दे रेशब का दा आ कले इलाका और शहर वो सर कम से लगी इलाका केड़ा है, इलाका कौन सा है? खपल इलाका च कम से के तपति के पे खवरे का रेशब का दरे चरसदे तंगी कम से जरीब कौर खास खास जरीब कोर खोए खुदे है कि यहाँ पे लाहौर पहुँचा कैसे है ये? लाहौर तो संग रसीदले वे संग दशहर आलम संग गाड़ी के रागले गाड़ी के राला अल तकोर चरो तख्ती गाड़ी के केनस पैसे दे सरवी आ क्या कह रहे हैं? कह रहे मेरे पास पैसे थे, मैं घर से भागा हूँ तो उधर गाड़ी पे बैठा हूँ, ट्रक लाहौर आ गया। इससे ये पूछे कि जिस गाड़ी पे ये बैठा है वहाँ पे कौन सा अड्डा था, कौन सी गाड़ी पे, क्योंकि देखें इतना ये समझदार है कि वहाँ से ये टिकट करवा के लाहौर आ सकता है, तो इसको उसके घर का नहीं पता होगा, इसे पूछें ज़रा। तो चलता ना गाड़ी के केनस्ते ता गाड़ी वाला सनवे मैं दशहरा तो सनरी इसे में तनवे नु ता सब पता हो चला और तक गाड़ी के केनमा नु दा बजे संगे केनमा कौन से अड्डे पे उतरा है? कम अड्डे के नास पे गुजरवाला गुजरवाला आ गुजरवाले के कुछ आ ये गुजरवाले में उतरा था जी। और फिर उसके बाद लाहौर पहुँचा। हाल तनबे तला और तरह ले आ बल गाड़ी की कोरन शुरू पे रोड़ी कौरना मासर टोले जरूर पाए 1000 रुपये थे जी इसके पास, घर से जब आ रहे पैसे दा कोरना पट्टी कड़ी हुई, हाँ चादर कड़ी हुई, वो यही कबाड़ इसने इकट्ठा किया हुआ था, वो बेच के 1000 रुपये बने थे उधर से। अच्छा, बस इससे ये पूछे कि ये घर से भागा क्यों है, वजह क्या बनी? कोरना वाली तख्ती दले सौ आसिर। आजे बनी तख्ती दले सही आसिर खबर आओ। होगा, सही आसे वल्ला चासे कोर मोर प्लार वाली ना वाली ना असर वो तख्ती थी आ नो वाली सौ आजे वैसे जड़े दे तो सभी चीज़ तख्त माल तो बच सकता समना असर अगले बस। आ ये जी कह रहे कि मैं वैसे भाग आया हूँ, घर वालों को मारते मुरते नहीं है, लेकिन वैसे मैं भाग आया हूँ, बस दिल कर रहा था मेरा बाहर आ गया। इससे पूछे कि वजह क्या बनी घर से भागने की, आखिर क्यों भागे हो, वैसे भी क्यों भागे हो। यहाँ पे तो इसको पकड़ के इसको समझाएं कि यहाँ पे जो है वो नशेई पकड़ के इसकी टांगे काट के इसको भिखारी बना देंगे। ये भाईजान अभी हमने इसको घंटा यही समझाया है कि इधर नशेई लोग हैं, आप ख़राब हो जाओगे, सही सही एड्रेस बता दो, हम आपको टिकट भी हम देंगे, कोई मसला नहीं है, लेकिन आपको घर भेजेंगे। टिकट अभी भी वो दूसरा भाई है, उसने अपने पास अमानत रखा हुआ है कि मैं ये पैसे सिर्फ इसकी खातिर कि मैं इसको घर भेजूंगा, लेकिन ये सही एड्रेस नहीं बता रहा। हाँ भाई बताओ सही एड्रेस क्यों नहीं, मैं फ़ोन करूँ फिर चाइल्ड वालों को, है आके तुम ले हो। सही एड्रेस वो खया ब्याह दे कोर तलेगी सही ज़्यादा बिल्कुल आ मुकम कबेदाश है नहीं ब्याह बस सके। वल्ला जदा दे दे बस ये बार बार यही कह रहे हैं, ये सही जगह मैं बता रहा हूँ, झूठ नहीं बोल रहा। आपको जगह की नहीं समझ आ रही कि वो क्या वो जगह है? इलाके पे हम कभी गए नहीं है, अभी उस इलाके का कोई पठान हो ना
تو پھر اس سے بندہ معلومات کر سکتے ہیں. یہ اڈے پہ مزدور بہت ہے. ادھر سے ہم تفتیش کریں گے, اگر ادھر سے کوئی مثال اس علاقے کا ہو یا نا تو پھر اس کو پتہ چلے گا, پھر بندہ اسی حساب سے اس کو گھر بیچ سکتے ہیں. اگر یہ گھر نہیں جاتا تو پھر اس کو پکڑوا دیں گے ادھر بچوں والوں کے پاس, جو لے کے جائیں گے اس کو. ہاں ہاں اس کو یتیم خانے پھر جا کے جمع کروائیں گے اگر یہ گھر نہیں جاتا تو. ٹھیک ہے, سوائے یتیم خانے تو دے جمع کو صحیح دے, یہ صحیح ڈریس ہے, میرا صحیح ہے کہنا واللہ جی صحیح ہے. یہ کہہ رہے یہ صحیح ایڈریس میں نے بتایا جی. آپ نے ذمہ داری لی ہوئی ہے کہ اس کو مکمل طور پہ واقعی اس کے گھر پہنچائیں گے, اس کو اس طرح چھوڑنا آپ نے نہیں. یہ چھوٹا جو ہے یہ ذمہ داری اس نے لی ہے. ہاں تو آپ اس طرح کرو نا, اس کو یتیم خانے لے جاؤ, ادھر جمع کر دو, کیونکہ ادھر اور بھی 100 مسئلہ آپ کو پتہ ہے آج کل حالات بہت خراب ہے. یہ تو وہ لے کے آیا تھا تو ادھر ہم نے بٹھا کے سمجھایا, میں کہا چلو یار کچھ سمجھ جاتے ہیں تو ہم بھیج دیتے ہیں. یہ تو شکر ہے آپ آ گئے ہو تو آپ اس کو. آپ کا یہ آن ایئر چلے گا نا پروگرام, میرا تو دل کر رہا ہے میں اس کو ایک لگاؤں چپیٹ. ہونا تو ایسی چاہیے اس کے ساتھ, کیونکہ ہم نے بہت سمجھایا اس کو لیکن یہ مان نہیں رہا. یہ صحیح ایڈریس بتائے تو ہم اس کو گھر بھیج دیں, چلو اس کا بھی بھلا ہو جائے گا یتیم کا, لیکن یہ آگے سے. اس طرح کے بچوں کو شرم اور غیرت ہی نہیں ہوتی ہے, ادھر پڑھ کے تو انہوں نے نشئی وڑ دینے کے, اچھا رہے گا تو. اس کو پوچھے کام کرنے, کہتے ہیں نہیں کرنا. تو روٹی کس طرح کھائے گا, کار کہے اس کو بتائیں کس طرح کھائے گا روٹی. کار کہے چکار بندے وہ لگو. ابھی کہہ رہے ہاں روٹی کدھر سے کار ہے, روٹی سے کم سی نہ خورے, روٹی کم سی نہ خورے, نہ خورے روٹی نہ خورے. انسان کا جانور ہے جو روٹی نہ خورے. سورج جو روٹی دین دا خورلی تا تو ایم کنا دو روز کی دو روز کے تا روٹی نہ دے. اس کے باپ کا نام پوچھے. پلار دے سنوم دا جان علم, اونچا بولو, اسے اونچا بولو. اونچا تو ہے جان علم, جان عالم. تے رو نما دے صدا ابو بکر, بھائی کا نام ابو بکر ہے جی. اسے پوچھے ٹیلی فون نمبر ان کا یاد ہے. فون نمبر تے یاد دا بخیدت نہ دے, گونڈی والا کلیوال والا چتا خو دے تاسو ناظم مشتاس تاسو کلی تاسو کلی کې کوم مشر سړی وی لکه ناظم د وټونو کې چې اوچت شي کنه, هغه تاسو نام یاد ده. ناظم محمد علی جی, جس کے گاؤں کے ناظم کا نام ہے جی محمد علی جی. ناظرین یہ ساری سچویشن ہے, یہ بچہ کچھ بھی صحیح سے بتا نہیں رہا ہے اور ان کے پاس یہ یہاں پہ موجود ہے. گھر سے بھاگ کے آیا اور اس کی عمر 10 سال ہوگی, میرے خیال 10 سے 11 سال ہوگی. پیسے اکٹھے کیے اس نے, میں آپ کو سارا خلاصہ بتا دوں کہ یہ کباڑ وغیرہ اٹھا کے اس نے پیسے جمع کیے, وہاں سے ٹکٹ کروا کے گجرانوالا گیا. محمد علی اپنے ناظم کا جو ہے وہ نام بتا رہا ہے, علاقے کا ناظم ہے, اور جان عالم جو ہے وہ کہہ رہا ہے جی میرے والد صاحب کا نام ہے. اس ویڈیو کے ذریعے میں یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں, یہاں پہ داتا دربار میں یہ موجود ہے فی الحال ظاہر ہے, اگر یہ نہیں جاتا تو میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو یہاں پہ رکھیں اور تھوڑا سا 2 دن اس پہ دھیان دیں تاکہ یہ جب ویڈیو چلے اس کے گھر والوں تک پہنچے تو وہ خود رابطہ کریں. اس کے گھر والوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ لاکھوں لوگ تک یہ ویڈیو ظاہر سی بات ہے جائے گی, تو اس کے گھر والے جو ہے پراپر طریقے سے ہم سے رابطہ کریں. ہم یہاں پہ لے کے آئیں گے تو اس بچے کو یہاں سے لے کے جائیں. آپ کا بچہ یہاں پہ دھکے کھا رہا ہے اور یہ اچھی بات ہے, میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے بلا کے یہ انٹرویو دلوایا ہے, نہیں تو یہ تو رل جائے گا کیونکہ اس کو تو نہ واپس جانے کا پتہ ہے, نہ گھر جانے کا پتہ ہے, نہ وہ جانا چاہتا ہے. تو زیادہ میں اس وجہ سے بول رہا ہوں اور آپ کو سمجھانے کے لیے کہ اس بچے کے جو ہے وہ گھر تک یہ ویڈیو پہنچائیں تاکہ اس کے گھر والے ہم سے رابطہ کریں. ہم ان کو یہاں پہ لے کے آئیں گے اور یہ بچہ ان کے ہینڈ اوور کریں گے. اگر یہ یہاں سے نکلتا تو اس کا حال کیا ہوگا میں آپ کو وہ بھی بتا دیتا ہوں. اس کا حال یہ ہوگا کہ کوئی نشئی اس کو پکڑے گا, سب سے پہلے جو ہے وہ اس کی ٹانگیں کاٹے گا اور اپنے ساتھ اس کو انجیکشن لگا کے نشئی بنائے گا, اس کے بعد اس کو بھکاری بنائے گا. اپنا نشہ پورا کرنے کے لیے یہ بھیک مانگے گا, پوری زندگی اس روڈوں پہ دھکے کھائے گا داتا دربار کے سامنے. جیسے کہ بچے اوپر موجود ہیں, آپ نے دیکھے ہیں کہ اپنی زندگیاں ان کی تباہ ہو چکی ہیں, دن رات وہ نشہ کرتے ہیں اور جن کے وہ سرپرستی میں ہیں ان کے نشے کے لیے وہ پورا دن بھیک مانگتے ہیں. تو اس بچے کو جو ہے وہ اس کے گھر والوں سے ملانا ہے, آپ نے ملانا ہے, میں نے ملانا ہے, اور یہ بھائی کی کاوش ہے. یہ بھائی مجھے ملے, پھر میں ان کو اپریشیٹ کروں گا کہ انہوں نے اتنا بڑا سٹیپ لیا, اس کا احساس کیا. نہیں تو آج کے دور میں ہر بندہ یہ چاہتے تو یہ اپنے کاروبار پہ اس کو ملازم بھی رکھ سکتے تھے, لیکن انہوں نے یہاں پہ اس کو بٹھایا کہ اس کے گھر بھیجنے کے لیے ٹکٹ اپنی جیب سے کروا رہے ہیں, کھانا پینا اس کو یہاں پہ دے رہے ہیں.
ابھی تک اس طرح کے نیک لوگ بھی زندہ ہیں. تو اس بچے کو اس کے گھر پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے, آپ کی ذمہ داری ہے. زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اگر کوئی اس کو دیکھتا ہے, اس کے علاقے کا بچہ اس کو دیکھتا ہے, کوئی آدمی, کوئی انکل, کوئی ماں, کوئی بہن اس کو جانتی ہے, وہ ہم سے رابطہ کریں تاکہ اس بچے کو اس کے گھر پہنچایا جا سکے. ناظرین, اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اللہ نگہبان.